बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो मैं आज आपसे बात बताऊंगा, अपने घर में चाहे इसको लिख के लटका लेना या दिलों पे लिख लेना, क्योंकि बात ही कुछ ऐसी है मेरे प्यारे दोस्तों। अंग्रेजी में एक कहावत है दोस्तों, उसको मेरे दोस्तों याद कर लीजिए, बल्कि घर में कहीं लटका कर रख लीजिए। तो अंग्रेजी में कहावत है, हाउस इज बिल्ट बाय हैंड बट होम इज बिल्ट बाय हार्ट। यानी कि मेरे दोस्तों, कहने वाले ने कहा कि मकान तो हाथों से बन जाया करते हैं, मगर घर हमेशा दिलों से बना करते हैं। लेकिन मुसलमान में, जो हमारे दीन में, जो हमारे इस्लाम में, जो हमारी शरीयत में जो तरीका मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, वो हम सब भूल बैठे हैं। खास करके जो मुसलमान लोग हैं, मुसलमान किसे कहते हैं दोस्तों? कोई कलमा पढ़ने से मुसलमान तो नहीं हो जाता, मैं उसको मुसलमान मानता नहीं। जो मेरे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इख्तियार करेगा और उस पे पुख्ता रहेगा और सीधे रास्ते पे चलेगा, वो शायद मुसलमान हो सकता है। लेकिन दोस्तों, मुसलमान बहुत ही आसान तरीके से आराम होता है बनने के लिए, लेकिन बात कुछ और है जो मैंने आपको शुरू में बताई। तो दोस्तों, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दिया करो, क्योंकि दीन इस्लाम की बात सुन के आपकी शायद आखिरत समझ जाएगी अगर मेरी बातों पे अमल कर लोगे। तो मेरे दोस्तों, हम उन बातों को तोजा के साथ सुने और ऊंची दवाजी जिंदगी गुजारे, यानी कि बड़ी खुशहाल जिंदगी गुजारें की कोशिश करें। क्योंकि दुनिया में दोस्तों बहुत ज़्यादा कम वक्त इंसान के अल्लाह ताला हवाले करता है, यानी कि इसको देता है इंसान को। लेकिन इंसान क्या कर बैठता है दोस्तों? अपनी ज़िंदगी ही तबाह कर लेता है इस फानी दुनिया के लिए। हम ऐसा ना करें। हम अपनी दुनिया में जब अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी बख्शी है, इसको बड़े ही तरीके से गुजारो, क्योंकि रब को मुंह दिखाना है। तो आगे चलते हैं, हम बात कुछ और ही हमें करनी है। हम दियार गेर में बैठे हैं दोस्तों, हमारी छोटी छोटी बातों पर होने वाले झगड़े जब मुकामी इंतज़ामिया को पहुंचते हैं तो वो इस्लाम पर हंसते हैं। यानी कि जब मुसलमान, यानी कि दीन इस्लाम के लोग छोटी छोटी बातों पे लड़ाई झगड़ा करते हैं और फिर वो कोर्ट कचहरी हो जाता है। और दोस्तों, ये एक ही बात नहीं है, ये सबसे बड़ी बात तो मैं आपको बताऊंगा आखिरी में, क्योंकि मियाँ बीवी के ज़्यादा झगड़े होते हैं। तो लेकिन अक्सर जब एक पड़ोसी दूसरा पड़ोसी के साथ, यानी कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के साथ छोटी छोटी बातों पे झगड़ता है और बातें कहाँ पहुँच जाती है? कोर्ट कचहरी में, दुनिया के सामने। तो उसमें दोस्तों कितनी बदनामी होती है इस्लाम की। जो गैर इस्लामी लोग होते हैं वो हंसते हैं। तो मेरे दोस्तों, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर उंगलियां उठाते हैं। कितनी बदबख्ती है अगर हम अपनी कम ज़र्फ़ी के वजह से किसी को इस्लाम पर उंगली उठाने का मौका दिया। छोटी छोटी बातें अपने घर में सिमट लिया करें, ऐसा झगड़ा ना बनाएं जो कम्युनिटी में, यानी कि टॉक ऑफ द टाउन, यानी कि दुनिया में आम हो जाए हमारी बात। ऐसे ना करो मेरे दोस्तों, क्योंकि ये बातें मुसलमानों के तो लिए अच्छी नहीं है। क्योंकि मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये नहीं सिखाया कि छोटी छोटी बात पे झगड़ा करो। क्योंकि जब नबूवत से पहले, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, आप सब जानते होंगे, मालूम है, क्योंकि मक्का के कुरैश कितने बदबख्त लोग थे, अपनी बेटियों को भी जिंदा दफना देते थे, जरा जरा सी बातों पे लड़ काट मर जाते थे, बुत परस्ती होती थी। तो मेरे नबी जब आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने वो सब कुछ ख़त्म कर दिया। लेकिन यहाँ हम बात एक मियाँ बीवी की भी आपको बताएंगे जो बिल्कुल हकीकत है आज के दौर में। हम अपनी ज़ात के खोल से बाहर निकलें, हम मुसलमानों के बदनामी की बजाय मुसलमानों की नेक नामी का जरिया बने दोस्तों, ये कसम करो। आज ऐसी सोच रखने वाले इतने थोड़े हैं कि चिराग रुख जवा, यानी कि चिराग लेके भी ढूंढेंगे की ज़रूरत है।
وہ نہیں ملیں گے۔ تو ایک ہجوم اولاد آدم کا ادھر بھی دیکھیے، ڈھونڈیے تو ہر طرف اللہ کے بندوں کا حال۔ میرے پیارے دوستو، یہ ایک شعر آپ کے سامنے بھی میں نے پیش کیا ہے۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ جب میاں بیوی قریب ہوتے ہیں تو ایک دوسرے سے کس طرح دوستو لڑائیاں ہوتی ہے۔ آپ کو اب اصلی بات میں بتاؤں گا اسلام میں کیا چل رہا ہے دوستو۔ اسی کی وجہ سے اسلام پہ لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں دوستو اور برا بھلا کہتے ہیں۔ تو جب لڑائیاں ہوتی ہے تو کیا کیا کرتے ہیں یہ میاں بیوی؟ اگر اسی حالت میں خاوند فوت ہو جائے تو یہی بیوی ساری زندگی خاوند کو یاد کر کے روتی رہے گی کہ جی اتنا اچھا تھا میرے لیے، تو بہت اچھا کرتا تھا۔ اور یہی اس کو دوبارہ تم بیوی کے لیے اور مرد کے لیے ایک جیسی بیوی ہے، یعنی کہ دونوں کی باتیں ایک جیسی ہے۔ آج کے معاشرے میں تو یہی چل رہا ہے دوستو۔ آج گھر میں دیکھو میاں بیوی کی کتنی، یعنی کہ اسلامک گھر میں کی میں بات بتا رہا ہوں دوستو، اپنے اسلام کو چھوڑ کے وہ ایسے مذہب پہ چل پڑے کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں حقوق بیوی کے کیا ہیں، بیوی کے کیا ہیں۔ تو اگر بیوی فوت ہو جائے تو یہی خاوند ساری زندگی یاد کر کے روتا رہے گا کہ بیوی اتنی اچھی تھی، میرا کتنا خیال رکھتی تھی۔ یہ دونوں کے دوستوں اتنی خوش نصیب تھے، یہ دونوں کے دونوں میاں بیوی۔ تو اور جب ان کو ایک دوسرے کو یہ مر جائیں یا فوت ہو جائے دوستو تو کیا یہ سوچتی رہتی ہے، پوری زندگی تڑپ کے ہی روتی رہتی ہیں۔ تو میرے دوستو، ہم بندے کی قدر اس کے قریب رہتے ہوئے کر لیا کریں۔ یعنی کہ دوستو میں اسلام کے معاشرے کی میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ کسی بھی ہمسائے، پڑوسی یا رشتہ دار سے مت جھگڑو، کیونکہ جب وہ تمہارے سے چلا جائے گا، یہ دور چلا جائے گا یا فوت ہو جائے گا تو کیا کرے گا؟ یہی مثال میں نے بیوی کی دی، جب تک بیاہ زندہ رہتا ہے تو کتنا لڑائی جھگڑا، کتنی بدبختی سے وہ پیش آتے ہیں ایک دوسرے کے لیے۔ اور جب میرے پیارے ناظرینوں یہی میاں بیوی میں سے کوئی ایک فوت ہو جائے تو پھر کس طرح سے یہ مصیبتیں کھڑتی کرتی ہیں، اور اتنی لڑائی ہو جاتی ہے کہ دوستوں مولویوں کے پاس جانا پڑتا ہے، بولتے ہیں کہ ہمارا فیصلہ کرو، ہمارا یہ کرو، ہمارا وہ کرو۔ ایسے مت کرو۔ ہم بندے کی قدر اس وقت قریب رہتے ہوئے کر لیا کریں میرے دوستو، ایسا نہ کرو۔ کہیں مرتبہ یہ دیکھا گیا کہ میاں بیوی جھگڑے کے میں ایک دوسرے سے کو طلاق دے دیتے ہیں۔ جب ہوش آتی ہے تو خاوند اپنی جگہ پاگل بنا پھرتا ہے اور بیوی اپنی جگہ میرے دوستو پاگل بنی پھرتا ہی ہے۔ اور پھر ہمارے پاس یعنی کہ مولویوں کے پاس آتے ہیں کہ مولوی صاحب کوئی ایسی صورت نہیں ہو سکتی کہ ہم پھر سے میاں بیوی بن کر رہ سکیں۔ ایسی صورتحال ہرگز نہیں آنی دینی چاہیے میرے پیارے دوستو۔ غفور و درگزر اور افہام و تفہیم سے کام لینا چاہیے، یعنی کہ بڑی سوچ سمجھداری سے کام لیا کرو، کیونکہ جب تک تم اچھے رہو گے تم بہت ہی اچھی سیکھ سکھاؤ گے اپنے بچوں کے، بلکہ ایک روٹھے تو دوسرے کو منا لینا چاہیے میرے دوستو۔ کسی شاعر نے کیا اچھی بات کہی ہے، اتنے اچھے موسم میں روٹھنا نہیں اچھا، ہار جیت کی باتیں کل پہ ہم اٹھا رکھے، آج دوستی کر لیں میرے پیارے دوستو۔ تو جب یہی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں، جب تک انسان زندہ ہے دنیا میں اس کی قدر کرو، یار جب مر جائے تو پھر کس طرح میں نے میاں بیوی کی مثال بتائی کہ وہ کس قدر میرا خیال کرتی تھی، اور دوستو ایسے ہی عورت بولتی ہے کہ وہ کس قدر میرا خیال رکھتا تھا، پوری زندگی اس کی تڑپ جاتی ہے، لیکن جب آمنے سامنے رہتے ہیں کس طرح سے وہ مصیبتیں میں کتنا لڑائی جھگڑا کرتے ہیں اور طلاق پہ بات پہنچ جاتی ہے۔ تو ایسا نہ کرو معاشرے میں دوستو، ایسا نہ کرو، نہ تڑپو۔ ایسے کہ انسان تڑپتا ہے کیونکہ اس کو اس ٹائم پہ لگتا ہے کہ
میں بہت ہی بڑا اچھا کام کر رہا ہوں اپنی بیوی کو رلا کے، لیکن جب بیوی فوت ہو جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے دوستو، اور پھر یاد آتی ہے اس کی کہ ہائے وہ کتنا خیال رکھتی تھی میرا، میرے بچوں کا۔ اور ایسے ہی مرد کرتا ہے دوستو، ایسے ہی عورت کرتی ہے کہ وہ کتنا خیال رکھتا ہے، ایسے ہی مرد۔ تو دوستو ایسا نہ کرو، اپنے معاشرے کو بہت اچھا بہتر بناؤ۔ اسی مجبون کو ایک دوسرے شاعر نے نئے رنگ سے باندھا، زندگی یوں نہیں بہت کم ہے محبت کے لیے، روٹ کر وقت گنوانے کی ضرورت کیا ہے میرے پیارے دوستو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دوستو جب تک زندگی ہے روٹ کے کیوں ختم کر رہے ہو، اپنے پیار محبت سے اس رب کے پاس جانے کی تیاری بھی لگا کے رکھو، اور جتنا وقت دیا ہے پیار محبت سے بہترین گزارو۔ تو دوستو کامیاب زندگی آج ہمارے نوجوانوں کے اندر اگر یہ شوق ترقی کر جائے تو میرے دوستو دنیا کی کوئی طاقت ہماری طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتی۔ آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم محنت کو اپنائیں۔ تن آسانی کی زندگی کامیاب زندگی نہیں ہے، کامیاب زندگی ہمیشہ محنت لگن اور مجاہدے کی زندگی ہوا کرتی ہے میرے دوستو۔ تو سبھی میرے ساتھ مل کے وعدہ کرو، اپنے اسلام کو نیچے مت جھکنے دو، کیونکہ اسلام میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی شوق سے اس کو بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین۔